بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، میں آپ کا ہوسٹ ناصر سودزی اور آپ دیکھیں راوت نیوز یوٹیوب چینل۔ ناظرین، آج ہم ویسٹ میں ہیں، میم سمینہ گل صاحبہ کی رہائشگاہ پہ موجود ہیں، جہاں پہ آج ان کا پہلا اپنی ٹیم کے ساتھ تعارفی پروگرام ہو رہا تھا۔ تو آئیں آج ان سے، ان کی جو ٹیم ہے ان سے، ان کا نام اور یقین عہدوں پہ فائز ہوئی ہیں، آئیں آپ کا بھی ان سے تعارف کرواتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میم، اپنا نام اور آپ کس عہدے پہ آئیں یہ بتا دیجیے۔ جی، میرا نام سائمہ ظہیر ہے اور میں جنرل سیکرٹری ویمن ونگ راولپنڈی کینٹ کے عہدے پر منتخب ہوئی ہوں۔ بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میم، آپ کا نام کیا ہے اور آپ کس عہدے پہ اجرام ناظرین کو تعارف کروا دیجیے گا؟ جی، مائی نیم از مدیحہ شہباز اینڈ آئی ایم الیکٹڈ ایز وائس پریزیڈنٹ آف ویمن ونگ۔ بہت بہت شکریہ اور آپ کو بہت مبارک ہو اس عہدے کی۔ تھینک یو۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میم، اپنا سلام ناظرین کو تعارف کروا دیجیے گا، خاص کر یہ جو کینٹ کے عوام ہیں یا خواتین ہیں، کہ آپ یہاں، آپ کا نام کیا اور آپ یہاں پہ کس عہدے پہ فائز ہوئی ہیں؟ جی، آئی ایم عمیرہ رفعت اینڈ آئی ایم الیکٹڈ ایز انفارمیشن سیکرٹری ایٹ ویمن ونگ راولپنڈی کینٹ۔ آپ کو بہت بہت مبارک ہو، کیونکہ آپ کا عہدہ بھی بڑا ٹف ہے، کافی ٹف جاب ہوتی ہے، تو آف کورس، وائی ناٹ۔ بہت شکریہ، تھینک یو۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سر۔ میم، یہ بتائیں، ہمارے ناظرین کو تعارف کروا دیں کہ آپ کا نام کیا، آپ جو پی ٹی آئی کے کس عہدے پہ آئیں ہیں یہاں پہ؟ سر، میرا نام ریحانہ جمال ہے اور میں ایز اے فنانس سیکرٹری کے عہدے پہ فائز ہوئی ہوں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ جی، آپ کو بہت مبارک ہو عہدے کی۔ تھینک یو سر۔ السلام علیکم۔ میم، آپ اپنا نام اور آپ کا عہدہ کیا ہے ویمن، جو یہ ابھی سلیکشن ہوئی ہے ٹیم کی، اس میں؟ جی، میرا نام حسینہ ہے اور میرا عہدہ جو ہے ڈپٹی جنرل سیکرٹری کا ہے، اور جو ہے نا میں پی ٹی آئی میں کم از کم 15 سال سے پی ٹی آئی کے لیے کام کر رہی ہوں۔ آپ کو بہت بہت مبارک ہو جی عہدے کی، بہت شکریہ۔ وعلیکم السلام۔ میم، آپ اپنا دوسرا تعارف کروا دیں کہ آپ کا نام کیا اور آپ کس عہدے پہ یہاں پہ فائز ہوئی ہیں؟ میرا نام اقرا انتخاب ہے اور میں وائس پریزیڈنٹ کے عہدے پہ فائز ہوئی ہوں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ تھینک یو۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ یہاں اس جو ویمن جو ابھی اناؤنسمنٹ ہوئی ہے راولپنڈی کینٹ کی ٹیم کی، تو آپ اس میں کس عہدے پہ اور آپ کا نام کیا؟ میرا نام عائشہ احمد ہے اور میں ڈپٹی جنرل سیکرٹری کے عہدے پہ سلیکٹ ہوئی ہوں۔ میم، آپ کو بہت بہت مبارک ہو، تھینک یو۔ السلام علیکم۔ میم، وعلیکم السلام۔ جی میم، آپ کا نام کیا اور آپ کس عہدے پہ یہاں پہ فائز ہوئی ہیں ویمن جو ٹیم ہے ان کی؟ میں غزالہ یاسمی، میرا نام ہے اور میں پی ٹی آئی کی طرف سے کینٹ میں جو ہے وومن ونگ کے جو ہے راولپنڈی کینٹ کی سینئر وائس پریزیڈنٹ کے عہدے پہ فائز ہوئی ہوں۔ آپ کو بہت بہت۔ تھینک یو۔